الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ کے ارشادات چل رہے ہیں آگے بڑھتے ہوئے مزید فرماتے تھے کہ میں چاہتا ہوں کہ طالب علم کو بقدر ضرورت مال حاصل ہو اس لیے کہ جب وہ محتاج و ذلیل ہوتا ہے تو اس کی طرف آفات اور لوگوں کی زبانیں تان و تشنی کے ساتھ بہت تیز چلنے لگتی ہیں۔ فائدہ، حضرت سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ کے اس ارشاد کو حضرت مسلم الامت رحمۃ اللہ مولانا وسیع اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نہایت اہتمام سے برابر سناتے تھے اور اس کی تائید میں بزرگوں کے ارشادات سناتے تھے۔ مرتب، یعنی حضرت الشاہ مولانا محمد قمر زمان صاحب دامت برکاتہم العالیہ، اور حضرت بار بار فرماتے کہ مال بقدر ضرورت حاصل ہونے سے سنجیدگی، اخلاق وغیرہ بھی پیدا ہوتے ہیں۔ بقدر ضرورت مال انسان کے پاس ہو تو یہ برا نہیں ہے۔ فرماتے تھے کہ اپنے مرض کی شکایت اپنے کسی بھائی سے کرنا اللہ تعالیٰ کی شکایت نہیں ہے۔ فرماتے تھے کہ ائمہ عدل پانچ ہیں، حضرت ابو بکر، حضرت عمر، حضرت عثمان، حضرت علی رضی اللہ عنہم اور حضرت عمر ابن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ، اور جس نے ان کے علاوہ کے متعلق کہا تو اس نے زیادتی کیا۔ فرماتے تھے کہ اگر کوئی بندہ اللہ تعالیٰ کے جملہ اوامر کا یعنی تمام احکامات کا امتثال کرتا ہے، یعنی بجا لاتا ہے، تمام احکامات بجا لاتا ہے، انجام دیتا ہے، مگر دنیا سے محبت رکھتا ہے تو روز قیامت تمام خلائق کے سامنے یہ ندا کی جائے گی کہ فلاں ابن فلاں نے ایسی چیز سے محبت کی جس کو اللہ تعالیٰ مبغوض رکھتا تھا، تو شرمندگی و خجالت کی وجہ سے اس کا یہ حال ہوگا کہ جیسے اس کے چہرے کا گوشت کٹ کٹ کر گر جائے گا۔ فائدہ، اللہ تعالیٰ ہی اپنے فضل سے اس بلا یعنی حب دنیا سے محفوظ رکھے اور قیامت میں اللہ تعالیٰ اس کے وبال سے پناہ میں رکھے، آمین۔ مرتب فرماتے تھے کہ 10,000 دینار چھوڑ کر مروں جس کا حساب مجھے دینا پڑے، یہ مجھے اس بات سے زیادہ پسند ہے کہ میں لوگوں کا محتاج رہوں، اس لیے کہ مال پہلے زمانے میں ناپسند کیا جاتا تھا، مگر اب تو مومن کا ڈھال ہے جو مالداروں اور بادشاہوں کے سامنے سوال کی ذلت سے بچاتا ہے۔ آپ ہدایا و عطایا رد فرما دیتے تھے اور فرماتے تھے کہ اگر میں جانتا کہ یہ لوگ اپنے عطایا کی وجہ سے میرے اوپر افتخار نہ کریں گے تو قبول کر لیتا، اسی لیے آپ بھوکا رہنا گوارا فرما لیتے تھے مگر قرض نہ لیتے تھے، اور فرماتے تھے کہ قرض دہندہ اس کو چھپانے پر قادر نہ ہوں گے بلکہ جا کر کہیں گے کہ سفیان ثوری رات آیا تھا اور مجھ سے قرض لے گیا۔ فرماتے تھے کہ ایک آدمی کے پاس مال ہوتا ہے مگر اس کے باوجود وہ زاہد رہتا ہے، اور ایک آدمی فقیر ہوتا ہے مگر دنیا کا حریص ہوتا ہے، اس لیے اس کا شمار دنیا داروں میں ہوتا ہے۔ فرماتے تھے کہ مجھے پسند ہے میں ایسی جگہ رہوں جہاں مجھے کوئی نہ پہچانے۔ فائدہ، سبحان اللہ، اپنے حال کے اخفاء کا کس قدر خیال و اہتمام تھا، اس لیے اللہ تعالیٰ نے عزت و رفعت کے بام بلند تک پہنچایا۔ اسی کا حضرت مولانا محمد احمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ یوں فرمایا ہے، جس نے مٹایا اپنا نام و نشاں ہفت اقلیم کا بنا سلطان۔ مرتب فرماتے تھے کہ جب اپنے بھائی کو دیکھو کہ امامت کا طالب ہے تو اس کو پیچھے کر دو۔ فائدہ، اس لیے کہ اس طریق میں اپنے کو مٹانا ہے،
پس جب کوئی از خود طالب شہرت و امامت ہو تو اس میں خیر نہیں ہے، طریق الہی سے بہت دور جا پڑا ہے، مگر افسوس کہ ہمارا یہ حال ہے کہ اسی کے پیچھے دوڑ رہے ہیں چاہے ملے یا نہ ملے۔ العیاذ باللہ تعالی مرتب، یعنی حضرت الشیخ مولانا محمد قمر الزمان صاحب دامت برکاتہم العالیہ فرماتے تھے کہ دونوں فرشتے حسنات و سیئیات کی بو محسوس کرتے ہیں جب قلب ان میں سے کسی کا ارادہ کرتا ہے، بس جس طرح تم کو فرشتے ایزا نہیں دیتے ویسے ہی تم لوگ بھی ان کو تکلیف نہ پہنچاؤ۔ فائدہ، یعنی گناہ کر کے ان کو اذیت نہ پہنچاؤ بلکہ طاعت کر کے ان کو خوش کرو۔ مرتب، آپ سے ایسے شخص کے بارے میں سوال کیا گیا جو اپنے اہل و عیال کے لیے روزی کسب کرتا ہے، یعنی روزی کماتا ہے، لیکن اگر وہ جماعت کے ساتھ نماز پڑھے تو اپنے بچوں کی کفالت نہیں کر سکتا، تو ارشاد فرمائے کہ اس کو چاہیے کہ ان کے لیے روزی کو حاصل کرے اور تنہا نماز پڑھ لے۔ فائدہ، سبحان اللہ، کتنی حکمت و مصلحت کی بات بیان فرمائی جو ان کے تفقہ پر بین ثبوت ہے۔ غرض، آپ کا ہر ہر قول بہترین نصیحت ہے اور قابل عمل ہے۔ واللہ ولی التوفیق۔ مرتب، یعنی حضرت الشیخ مولانا محمد قمر الزمان صاحب دامت برکاتہم العالیہ، وفات، آپ کی وفات بصرہ میں سن ہجری 161 میں ہوئی۔ نور اللہ مرقدہ، طبقات، جلد 1، صفحہ 42۔ اللہ تعالیٰ ان احوال رفیعہ پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، متصف فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے۔ اللہ تعالیٰ اس کہنے سننے کو قبول فرمائے۔ اللہ تعالیٰ کہنے والے کے لیے، سننے والوں کے لیے، اقوام عالم کے لیے اسے ہدایت کا، نجات کا، امن کا ذریعہ بنائے، فتنوں سے حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالیٰ اخلاص کے ساتھ، دل کی عظمت و عقیدت و محبت کے ساتھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ تعلیمات اور پاکیزہ سیرت کے ساتھ ساتھ ان مشائخ و صلحاء اور اکابر امت اور مجاہدین دین کے کارناموں، سوانح حیات، ان کی زندگیوں کو، ان کی تعلیمات و ارشادات کو، اور ان کے اخلاق اور احوال ظاہریہ و باطنیہ کو بار بار پڑھنے کی، سننے کی، کہنے کی، سنانے کی، زندگیوں میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ بحرمت سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم، جزا اللہ عنا محمدا صلی اللہ علیہ وسلم ما هو اہلہ، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، برحمتک یا ارحم الراحمین۔